بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جو دعا مانگنے کے بغیر اٹھ کے چلے جاتے ہیں, جیسے اسلام پھر اب اٹھ کے چلے گئے, دعا امام کے ساتھ نہیں مانگی, تو ان کی نماز بھی درست ہے یا نہیں درست؟ ان کے لیے یہ عرض ہے کہ نماز ہے سلام پھیرنے تک, آپ نماز میں شامل ہوئے, جیسے ہی سلام پھرا آپ نماز سے باہر ہو گئے, اب آپ کی مرضی بیٹھیں چلے جائیں, جو مرضی کریں, سنتیں پڑھیں, لیکن دعا امام صاحب اگر منگواتے ہیں تو اس کے ساتھ دعا مانگ لیا کریں. دعا مانگنا اچھی بات ہے, لیکن اگر کوئی بندہ جلدی میں ہے, نماز پڑھی, اس نے سلام پھیرا اور چلا گیا اٹھ کے, دعا نہیں مانگی, تو اس کی نماز میں خلل نہیں آئے گا. نماز وہیں تک تھی سلام پھیرنے تک, اس کے بعد نماز نہیں ہے. اس کے بعد تو آپ نفل پڑھیں, فرض پڑھیں, جو مرضی کریں, اس کے بعد آپ کی چلے جائیں, آپ کی اپنی مرضی ہے. دعا مانگیں, مختصر کسی نے مانگی چلا گیا, یا بالکل نہیں مانگی چلا گیا, نماز اس کی صحیح ہے, کیونکہ نماز صرف سلام پھیرنے تک ہے, اس کے بعد نماز یہ ختم ہو گئی. اب وہ اس کی مرضی, دعا مانگے چاہے وہ نفل پڑھے چاہے وہ باقی سنتیں پڑھے, جو مرضی کرے. ہاں, دعا مانگتے ہیں تو اچھی بات ہے, دعا مانگ لیا کریں, لیکن اگر کوئی کسی کو موقع نہیں ملا, اس کو جلدی تھی, یا کوئی کام یاد آ گیا, یا مسافر ہے, یا گاڑی کھڑی ہے باہر جا رہی ہے, تو وہ دعا مانگنے کے بغیر بھی چلا گیا, تو اس میں کوئی حرج نہیں, کوئی کراہت نہیں, کوئی ثواب میں کمی نہیں ہے.